मुनीब फारूक सीनियर एंकर पर्सन हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मुनीब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। परवेज इलाही को दोबारा से गिरफ्तार किया गया है और अब बताया ये जा रहा है कि पुलिस ने 3MPO के तहत परवेज इलाही की ये गिरफ्तारी अमल में लाई है। क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, सबसे पहले तो मुझे गिरफ्तारी नहीं मजाक लगता है। वो इसलिए कि देखिए, ये लड़ाई अब कोई परवेज इलाही साहब की और हुकूमत की नहीं है। ये लड़ाई निज़ाम की और रियासत की है। ये लड़ाई इस वक्त अदलिया की और रियासत की बन चुकी है। परवेज इलाही साहब उसके अंदर एक बेट के तौर पर इस्तेमाल हो रहे हैं और परवेज इलाही साहब को रगड़ा भी इसी चीज का लग रहा है। अब देखिए, अदालत ने आज उनकी रिहाई का हुक्म दिया और वो वहां से निकले। अब MPO मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर और वो भी इस्लामाबाद पुलिस अगर उन्हें गिरफ्तार कर रही है तो परवेज इलाही साहब लाहौर में हैं, तो वो इस्लामाबाद में कौन सा पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब करेंगे लाहौर में बैठ के? मुझे तो पहले ये समझ नहीं आती अगर मैं कानूनी हिसाब से इसको देखूं। अगर ये 3MPO के तहत ही उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है तो पहले तो इनके कुछ जवाबात आना जरूरी है। लेकिन इस चीज से आपको ये बात वाज़ेह हो जाएगी जो मैंने शुरू में अर्ज किया कि इस तमाम एपिसोड का ताल्लुक इस बात से नहीं है कि कानूनी चीज क्या है और गैर कानूनी क्या है। देखिए, इसके सिरे मिलते हैं उस वक्त से जब परवेज इलाही साहब ने ये फैसला किया था अपने साहबजादे समेत कि वो इमरान खान का साथ देंगे और तहरीक इंसाफ का साथ देंगे। परवेज इलाही साहब ने असेंबली तहलील वो नहीं करना चाहते थे और बात भी ठीक थी, वो नहीं करना चाहते थे, एक जीरक सियासतदान थे, लेकिन उन्होंने कुछ जो हार्ड चॉइसेस अपने लिए ली, ये फिर उनकी भरपाई हो रही है और वो फिर जारी बात है परवेज इलाही साहब को इस चीज का खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, उनको फेस भी करना पड़ रहा है। लेकिन कोई चीज अगर हो तो एटलीस्ट कोई उसके अंदर कोई कानूनी तुक या लॉजिक तो समझ आनी चाहिए। मैं समझने से फिलहाल कासिर हूँ कि चलिए नैब की बात समझ आती है, चलिए एंटी करप्शन की बात भी समझ आती है कि चलो कोई मुकदमा है, कोई इल्जाम है, उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, ठीक है, कानूनी अमल है, साथ बेल भी राइट होती है किसी भी एक्यूज्ड का कि वो अप्लाई तो करे। लेकिन अगर उनको अदालत आज रिहाई देती है तो इस्लामाबाद पुलिस उनको MPO में जब गिरफ्तार करती है तो देखिए, आप मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर एक्ट को दोबारा अगर इसको पढ़ें, बगौर उसका जायजा लें, तो मैंने जो बुनियादी सवाल उठाया है कि परवेज इलाही साहब को अगर इसी कानून के तहत ले जाया गया है तो वो तो लाहौर में है। मैक्सिमम आप ये करें कि आप लाहौर इंतजामिया से, पंजाब इंतजामिया से कहें कि जी उनको घर पे नजरबंद रखा जाए क्योंकि हमें नक्श अमन का खतरा है इस्लामाबाद में। उनको गिरफ्तार करके ले जाना इस्लामाबाद और वहां पर क्या चीज रोकी जाएगी? मतलब परवेज इलाही मुनीब, साहब कता कलामी की माजरत, कानूनी तौर पर क्या ये गिरफ्तारी फिर जस्टिफाई नहीं होती? देखिए, जस्टिफाई तो यहाँ बहुत कुछ हो भी जाता है, करवा भी लिया जाता है, लेकिन मैं बहसियत एक पाकिस्तानी के, बहसियत एक कानून के तालिब इल्म के, मुझे ये चीजें समझ इसलिए नहीं आती आसानी से क्योंकि ये कानून से ज्यादा कन्वीनियंस और एक्सपीरियंस के ऊपर बेस करती है। मैं सिर्फ इतना जरूर कहूंगा कि इससे कोई कानूनी मिसाल कायम नहीं की गई, ना ही कोई अच्छी मिसाल कायम की गई है। सब कुछ वैसा ही रहता है, लेकिन अगर ये प्रेसिडेंट सेट होते रहेंगे तो आज परवेज इलाही साहब हैं, कल कोई और हो सकता है, कल किसी और के साथ ये हो सकता है, तो ये सिलसिला कहाँ जाकर रुकेगा? लिहाजा मुझे सिर्फ तशवीश इस बात पर है कि मुकदमा चले, समझ आता है एंटी करप्शन गिरफ्तार करे, नैब कर ले, कोई और मुकदमा आप बनाए जिसके अंदर कुछ सब्सटेंस हो। कुछ और नहीं बन पड़ रहा तो आप MPO के तहत एक शख्स को ले जा रहे हैं और वो भी लाहौर की इंतजामिया नहीं कर रही, उठा रही उन्हें, उनको इस्लामाबाद की इंतजामिया लेके जा रही है। रिहा वो लाहौर की अदालत से हुए हैं या उनको बेल उनकी हुई है? तो जरा आप इसको खुद एनालाइज कीजिए ना, बहसियत एक पाकिस्तानी की। आप भी शऊर रखती हैं, आपके देखने वाले समा के जो इस वक्त लाखों करोड़ों लोग हैं वो भी शऊर रखते हैं। जरा इस बात को सोचिए कि इस वक्त मुल्क हमारा लिटरली एक इकोनॉमी ब्लीड कर रही है, हमारे मुल्क में एक पैनिक की सी सूरत हाल है, लेकिन हमारी जो पूरी एंगेजमेंट है वो ये कि परवेज इलाही साहब को किस तरह से हमने सॉर्ट आउट करना है। तो मुझे थोड़ी सी जब इन प्रेफरेंसेस की मैं देखता हूँ तो मुझे बहसियत पाकिस्तानी बड़ी तशवीश होती है। ओके, ठीक है मुनीब, आपका कमेंट आ गया। नदीम मलिक साहब सीनियर एंकर पर्सन हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मलिक साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। क्या कहेंगे, परवेज इलाही को दोबारा से गिरफ्तार किया गया, इस्लामाबाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया और अब उन्हें इस्लामाबाद रवाना करने की तैयारियां की जा रही हैं? देखिए, काबिल अफसोस और काबिल मजम्मत है ये तरीकाकार कि एक बंदे की 5-5 दफा 6-6 दफा जमानत होती है और ये लंबी फहरिस्त है ये PTI से मुंसलिक लोग, जुड़े हुए लोगों की, और उनको दोबारा पकड़ लिया जाता है। अदालत गारंटी के अंदर लेती है कि आप बाहर निकलेंगे तो पकड़ेंगे, और बाहर निकलते हैं तो पुलिस वाले इंतजार में होते हैं, फिर पकड़ के ले जाते हैं।
یہ روش درست نہیں ہے. یہ آپ ایک ملک کے اندر سیاسی خدشات میں اضافہ تو کر سکتی ہے, اس میں کمی نہیں کر سکتی. پاکستان کی جو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو لوگ ہیں ان کی بڑی اکثریت وہ اپنے سروائیول کی جنگ لڑ رہی, بقا کی جنگ ہے ان کی کہ رات کو روٹی پانی کیسے اپنا پورے کریں گے, بچے بھوکے نہ سوئیں, روٹی کیسے کھائیں گے. لوگ کبھی بجلی کے بلوں کی وجہ سے سڑکوں پہ, کبھی وہ آٹے اور چینی کی قیمتوں کی وجہ سے سڑکوں پہ. تو کیا اس میں پرائرٹی یہ ہے کہ پرویز لائی پکڑ کے اندر کیسے ڈالنا ہے؟ پرویز لائی کیا کرے گا باہر نکل کے؟ وہ یہ میرے لیے سوالیہ نشان ہے. اور یہ کافی لوگ ہیں ان کے, علی محمد خان ہے, شہریار افریدی ہے, لاہور میں ڈاکٹر یاسمین ہے, کئی اور بھی ہوں گے, مجھے نام نہیں اس وقت یاد. تو یہ سلسلہ کہیں تو بریک لگنی چاہیے نا, اس لیے ہم ایک مناسب طریقے سے ایک فنکشننگ اسٹیٹ کی طرح آگے بڑھ سکیں. 6 دفعہ ضمانتوں کے بعد پکڑنا صحیح طریقہ نہیں ہے. یہ ویسے ہی ہے جیسے وہ عمران پکڑتا تھا 8 مہینے وہ نیب کی حراست میں ڈال دیتے تھے, بندے کی ضمانت بھی نہیں تھی ہوتی. تو وہ طریقہ اگر قابل مذمت تھا تو یہ اس سے 10 گنا زیادہ قابل مذمت ہے. لا آف دی لینڈ کو سامنے رکھیں, اس کے مطابق چلیں. اپنی من مانی اگر کرنی ہے تو پھر وہ قانون وہ ضابطہ کوئی نہیں ہے, پھر جو جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا اصول. صحیح. ملک صاحب جیسے منیب بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر نظر بند کرنے کا ہی معاملہ تھا تو ان کے گھر میں انہیں نظر بند کیا جا سکتا تھا. نظر بند کیوں کرنا تھا جی؟ وہ کوئی فارمر چیف منسٹر اتنی دفعہ رہا ہوا, عدالت نے اسے ضمانت دیا تو گھر جانے دے. اس نے کون سا کوئی بم پھوڑ دیا کہ اس کو نظر بند کرنا, یا اس کے لیے بڑا جمع غفیر آ گیا تھا, وہ نقص امن کا خطرہ پیدا ہو گیا. تو میں تو اس طریقہ کار کو اپریشیٹ نہیں کرتا. یہ مسائل میں اضافے والا طریقہ کار ہے, مسائل میں کمی والا طریقہ کار نہیں. وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیشہ سے چودھری خاندان جو ہے اس نے اپنی بنا کے رکھی, کبھی ساری عمر انہوں نے بگاڑی. پہلی دفعہ وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے, اپنی ان کے صاحب زادے کی سوچ ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا سیاسی مستقبل پی ٹی آئی سے جڑا ہوا, اور اس چکر میں چودھری پرویز لائی بھی اٹھ کے ادھر کو چلے گئے. تو اس کی سزا یہ تو نہیں ہو سکتی جو اس کو مل گئی. اگر ملک کسی صاحب کیس آپ میں یہ سمجھتے ہیں کہ پی تحقیقات ٹی ہوں, آئی کی طرف جانے سے یہ اس چیز کا خمیازہ بھگتا جا رہا ہے؟ یہ سارے لوگ جو پی ٹی آئی کے اندر گئے ہیں وہ پی ٹی آئی کے اندر رہنے کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. تو معاملہ کسی اور طریقے سے آگے چلنا چاہیے, اس طریقے سے آگے نہیں چلنا چاہیے. کسی کے اوپر جو جینوئن کیس ہو, تحقیقات کے بعد ثابت ہوتا ہو تو اس کو آپ پکڑیں تو اور بات ہے. لیکن یہ تو وچ ہنٹ ہے نا, 6-7 دفعہ ضمانت کے بعد گرفتاری درست طریقہ کار نہیں, قابل قبول ہی نہیں. ٹھیک ہے منیب, آپ کی طرف آتی ہوں. آپ کیا قانونی راستہ اپنا سکتے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب؟ دیکھیے اس کے خلاف وہ عدالت میں جا سکتے ہیں. بیسکلی تو یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا چیف کمشنر کا آرڈر ہوگا. یہ کوئی اس کو عام طور پر ایکسرسائز بھی جو ڈپٹی کمشنر ہیں یا چیف کمشنر اسلام آباد کے وہی کرتے ہیں, کیونکہ میجسٹریسی نظام اسلام آباد کے اندر ہے اور یہ ڈپٹی کمشنر ہی اس طرح کا آرڈر دیتے ہیں اور پولیس پھر اس سے امپلیمنٹ کرواتی ہے. بٹ سوال یہ ہے کہ یہ بات بالکل درست فرمائی ندیم ملک صاحب نے کہ بھئی وہ کون سا پہاڑ ٹوٹنے لگا تھا. ایک شخص اگر وہ گھر جا ہی رہے تھے کوئی 2-3-4 مہینے رگڑا کھانے کے بعد, 2-3 مہینے کے بعد, تو ان کو گھر جانے دیتے. پیغامات تو ان کو بہت سے آفیشلی ان آفیشلی شجاعت صاحب کی طرف سے بھی کنوے ہوتے رہے ہوں گے کہ کیا مسائل ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ چلے مان بھی لیا کہ جی کوئی نقص امن ہو سکتا ہے, اگر مان لیا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں, میں نے تو آپ کے سامنے بنیادی بات رکھ دی نا کہ اگر پرویز الہی صاحب کو اسلام آباد میں رہا کیا جاتا اور وہ اسلام آباد کے شہری ہوتے, وہیں مقیم ہوتے, تو چلے جی کو سمجھ بھی آتا ہے. وہ ہیں لاہور میں, نکل لاہور ہائی کورٹ سے رہے ہیں, نقص امن کا خطرہ اسلام آباد میں پیدا ہو گیا, مطلب کوئی اس کی جسٹیفیکیشن بھی ہونی چاہیے نا. کیسے کریں گے؟ مطلب وہ پرویز الہی صاحب جس طرح ندیم ملک صاحب فرما رہے ہیں, کوئی جمع غفیر نہیں ہے, کوئی سڑکیں بلاک نہیں ہوئی ہوئی. میں ابھی کچھ دیر پہلے ہائی کورٹ کی میں ارد گرد تھا, میں نے دیکھا کہ ہائی کورٹ واز کارڈنڈ آف ان دا سینس کے باہر بسیں کھڑی ہوئی ہیں پولیس کی, اور وہ اتنی بڑی نفری کی بھی موجود ہے. تو وہ ایک اسپیشل سرکمسٹانسز آپ کو پتہ لگ رہے تھے. آئی نیو ایز اے جرنلسٹ کے اندر پرویز الہی صاحب کا معاملہ چل رہا ہے. تو لیکن مطلب اتنا کون سا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا, انہوں نے گھر جا کے کیا کر لینا تھا؟ عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں, ان کے باہر نکلنے کے ابھی تک دور دور تک کوئی امکانات نہیں ہیں. پرویز الہی صاحب کی پی ٹی آئی کے اندر جو پارٹی جو فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر ہے, موسٹ آف دیم آر ان ہائیڈنگ یا لوگ ڈسریٹ ہیں, تو ان کی مسائل اور ہیں. اور پرویز الہی صاحب واز دا لاسٹ پرسن جو کبھی 9 مئی کے جیسے واقعات کو سپورٹ کرتے, وہ تو کبھی بھی نہیں کریں گے. ہاں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ یا ان کے ساتھ جو لوگ تھے, ان کا کانڈکٹ 9 مئی والے دن بڑا اور تھا. ان کے خلاف گو کہ میں کبھی برداشت نہیں کروں گا یا میں اس چیز کو کبھی سپورٹ نہیں کروں گا کسی کو غیر قانونی طور پر کسی تحویل میں رکھا جائے. لیکن جو 9 مئی میں ہوا, پر اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ اور دیگر جو لوگ تھے وہ قانونی طور پر ان کے خلاف کام ہونا چاہیے. لیکن پرویز الہی صاحب کا 9 مئی سے کوئی تعلق ہی نہیں.